السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں آج ہی اسٹوڈنٹ کے لیے، ایسے اسٹوڈنٹ جو میٹرک پاس کر گئے ہیں، ان کے لیے بہت ہی اچھی خبر ہے، کیونکہ کیڈٹ کالج، تقریباً 20 کیڈٹ کالج ایسے ہیں جنہوں نے سیٹوں کا اناؤنسمنٹ کیا ہے، فری اسکالرشپ، فری تعلیم، فری رہائش، فری کھانا اور سب کچھ فری کا اعلان کیا ہے۔ جو بچے ٹیسٹ میں ٹاپ کریں گے انہیں کے لیے فری ہوگا، یعنی کہ لسٹ لگے گی، 20 بوائے چنے، 20 اسٹوڈنٹ چنے یا 30 چنے، جس طرح مطلب کہ انہوں کا کرائٹیریا ہوگا۔ باقی ان کے بارے میں ڈیٹ لکھی ہوئی ہے کہ کس ڈیٹ کو ٹیسٹ ہے اور کس ڈیٹ کو مطلب کہ داخلے کی آخری تاریخ ہے، اور ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو لیٹ سٹارٹ۔ پی اے ایف کالج سرگودا، سرگودا کا جو کیڈٹ کالج پی ایف ہے، اس میں داخلے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے اور ٹیسٹ 20 اکتوبر کو ہوگا۔ رابطہ نمبر یہ سامنے دیا گیا ہے۔ کیڈٹ کالج حسن آباد ابدال، داخلے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے، ٹیسٹ 20 اکتوبر کو ہوگا۔ رابطہ نمبر یہ آپ کے سامنے دیا گیا ہے، آپ اس نمبر پر رابطہ کر کے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ کیڈٹ کالج پلندری، داخلے کی آخری تاریخ 15 نومبر ہے، ٹیسٹ 25 نومبر کو ہوگا، اور رابطہ نمبر یہ دیا گیا ہے۔ کیڈٹ کالج بٹراسی، داخلے کی آخری تاریخ 30 نومبر ہے، ٹیسٹ 20 دسمبر کو ہوگا، اور رابطہ نمبر یہ آپ کے سامنے دیا گیا ہے۔ اس کے بعد کیڈٹ کالج چکری، داخلے کی آخری تاریخ 20 اکتوبر کو ہے، ٹیسٹ 10 نومبر کو ہے، اور رابطہ نمبر یہ آپ کے سامنے دیا گیا ہے۔ انگریزن کیڈٹ کالج کوہاٹ، داخلے کی آخری تاریخ 30 اکتوبر ہے اور ٹیسٹ 20 نومبر کو ہوگا، اور یہ آپ اس کا مطلب کہ کانٹیکٹ نمبر ہے۔ ملٹری کالج جہلم، داخلے کی آخری تاریخ 15 ستمبر ہے، ٹیسٹ 5 نومبر کو ہوگا۔ ملٹری کالج مری، داخلے کی آخری تاریخ 15 ستمبر ہے، ٹیسٹ 5 نومبر کو ہوگا، اور اس کے ساتھ یہ نمبر آپ کے سامنے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں ان نمبروں پر۔ پی اے ایف کالج مری، داخلے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے اور ٹیسٹ 20 اکتوبر کو ہوگا۔ یہ نمبر، یہ جو ان کا نمبر دیا گیا، آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور لاسٹ میں ہے کیڈٹ کالج مظفر آباد، داخلے کی آخری تاریخ 20 نومبر ہے، ٹیسٹ 5 دسمبر کو ہوگا، رابطہ نمبر یہ دیا گیا ہے۔ ایسے طلباء جو آرمی، نیوی، ایئر فورس، رینجر، پولیس، مطلب کہ فورسز میں جانا چاہتے ہیں، وہ ان کالج کے ساتھ رابطہ لازمی کریں اور ٹیسٹ دیں، اپنا ٹیسٹ کلیئر کریں اور اسکالرشپ کے ساتھ تیاری کریں، اور جب آپ کی تعلیم مکمل ہو جائے گی تو یہ آپ کو کالجز سپورٹ کریں گے فورسز میں جانے کے لیے۔ ان کی سپورٹ یہی ہوگی کہ مطلب کہ یہ آپ کو مکمل طور پر فزیکل بھی تیاری کروائیں گے، اور اس کے ساتھ میڈیکل بھی آپ کا مطلب چیک کریں گے، اور آپ کو وہی بک سجیسٹ کریں گے جس میں ٹیسٹ کے سوالات آتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، براہ کرم میری ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ طلباء اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔